نصیر آباد، حلقہ این اے 260 نصیر آباد، جہاں سے سرداروں اور نوابوں کے درمیان مقابلہ ہے، تو وہیں پر بلوچستان نیشنل پارٹی سے تعلق رکھنے والی خاتون امیدوار ڈاکٹر شہناز نصیر بلوچ نے بھی ان سرداروں اور نوابوں سے مقابلے کے لیے بھرپور طریقے سے الیکشن لڑنے کے لیے تیار ہیں۔ جن کو آپ سردار یا نواب کہتے ہیں، بلکہ وہ میرے حق میں بیٹھ جائے، میں ایک خاتون ہوں، میں خاتون انسانوں کے، میں اپنے بھائیوں کے، اپنے علاقے کے، لاٹھاری قوم، سلمکسی، جعفر آباد، نصیر آباد، بولان کے حالی حقوق لینے کے لیے آواز بول، میں پڑھی لکھی ہوں، میں بہت پڑھی لکھی ہوں۔ ڈاکٹر شہناز نصیر بلوچ نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ میں نے اپنے 65 سال زندگی میں اپنے علاقے اور صوبے کو ہمیشہ پسماندہ دیکھا ہے، مجھے کسی سردار یا نواب سے اختلاف نہیں، مجھے نظام سے اختلاف ہے، جہاں پر ہمارے بچے تعلیم سے محروم ہیں، پینے کا صاف پانی، صحت کی سہولیات، بجلی، گیس اور روڈز کا نام نشان نہیں، وہاں پر کسی نہ کسی کو تو ان کے مسائل حل کے لیے میدان میں آنا پڑے گا، لہٰذا میں اپنے علاقے اور صوبے کی ترقی کے لیے موجودہ نظام کے خلاف نکلی ہوں، اس امید پر کہ باشعور تعلیم یافتہ میرے بھائی بہنیں اور مائیں میرا ساتھ دیں گی، این اے 260 پر میری کامیابی میں بھرپور ساتھ دیں گے، اور میں اپنے بھائی جو نواب سردار ہیں ان سے بھی گزارش کرتی ہوں کہ 60 سالوں تک اقتدار میں رہ کر جو وہ نہ کر سکے، اس بار اپنی بہن کو موقع دیں، وہ ہم کر کے دکھائیں گے، اور این اے 260 کا رول ماڈل بنا کر دکھائیں گے۔